میرے شہر کے جمال لوگو، شاعری میں گفتگو ہے، گفتگو میں شاعری ہے۔ میرے شہر کے جمال لوگو، جمال میں با کمال لوگو، کمال میں بے مثال لوگو، کمال میں بے مثال لوگو، بتاؤ میرا کہاں سنو گے، بیان حسن ادا سنو گے، خطاب دانش ذرا سنو گے، خطاب دانش ذرا سنو گے۔ یہ وقت آیا ہے زندگی میں کروں کا باتیں میں شاعری میں، میں بیچ علماء کے جب کھڑا ہوں دیا جلاؤں گا روشنی میں، میں بیچ علماء کے جب کھڑا ہوں دیا جلاؤں گا روشنی میں، اور تلس میں حسن بہار سارا سمیٹ لاؤں گا ایک کلی میں، سمیٹ لاؤں گا ایک کلی میں۔ میری خطابت کی دھوم ہوگی تیرے شہر کی گلی گلی میں، میرے خطابت کی دھوم ہوگی تیرے شہر کی گلی گلی میں۔ وہ جس کے بارے میں کہتے کہتے سحر پھر بیجا نکل نہ جائے، وہ جس کے بارے میں کہتے کہتے سحر پھر بیجا نکل نہ جائے، اور زبان کہیں بھی پھسل نہ جائے، پھسل کے پھر وہ سنبھل نہ جائے، زمین کہیں بھی زبان کہیں بھی پھسل نہ جائے، پھسل کے پھر وہ سنبھل نہ جائے۔ فن خطابت کے کل دھرم کا، فن خطابت کے کل دھرم کا وہ گویا یکتا امام بھی تھا، حسین ایسا میرے عزیزو سلیم صاحب کا نام بھی تھا، غلام ہونے پہ ناز کرتا حسین کا وہ غلام بھی تھا، غلام ہونے پہ ناز کرتا حسین کا وہ غلام بھی تھا۔ نہیں تھی ملنے کبھی بھی باہم، نہیں تھی ملنے کبھی بھی باہم، زباں پہ وہ نیک و بد کی باتیں، زباں پہ وہ نیک و بد کی باتیں، جبھی تو سنتے تھے اہل محفل ازل کے قصے ابد کی باتیں، جبھی تو سنتے تھے اہل محفل ازل کے قصے ابد کی باتیں۔ اسے تو آدھی تھی خوب کرنی صدا صحیح وہ سند کی باتیں، صدا صحیح وہ سند کی باتیں۔ جہاں میں تھا آدمی عجب کا، عجب نمونہ تھا فضل رب کا، جہاں صحرا میں وہ سراسر ابلتا چشمہ تھا وہ ادب کا، ابلتا چشمہ تھا وہ ادب کا، وہ راہبر تھا، وہ رہنما تھا، وہ متقی تھا، وہ پارسا تھا، وہ راہ الفت کے سہمے لوگوں کا عزم و ہمت تھا، حوصلہ تھا۔ بھور میں پہنچے جو کشتی دین تو آزمودہ سنا خدا تھا، بھور میں پہنچے تو کشتی دین تو آزمودہ سنا خدا تھا۔ کروں کا شیریں بیان کے قصے کہ جس کے سارے بیان میں شکر، عطا کیا تھے خدا نے اس کے ہر اپنے معنی زبان میں شکر، حقیقتوں کی حدوں سے آگے حدود وہم و گما میں شکر، کرخت لہجے کو مار ڈالا تو پہنچا سارے جہاں میں شکر، کرخت لہجے کو مار ڈالا تو پہنچا سارے جہاں میں شکر۔ بتاؤں لفظوں کی شان و شوکت، عطا ہوئی تھی سخن کی دولت، بیاں پہ حاصل تھی اس کو قدرت، حروف نازاں سلیم پر تھے کہیں فصاحت کہیں بلاغت، گواہ اسکردو کی محفلیں ہیں بڑھائی اس نے ہنر کی عزت، خطیب دوران بنا لگن سے ملی کسی کو نہ ایسی شہرت، فراز ممبر پہ ایک زمانہ اسی کی دانش رہی حکومت، فراز ممبر پہ ایک زمانہ اسی کی دانش رہی حکومت۔ خطاب سن کر مخاطبوں میں کہ جیسے چلتا تھا اس کا جادو، خطاب سن کر مخاطبوں میں کہ جیسے چلتا تھا اس کا جادو، مخاطبی ایسے مست ہوتے ملا ہو ان کو عدن کا دارو، ملا ہو ان کو عدن کا دارو، اور ادب کے شانوں پہ الجھے بکھرے سوارے اس نے سہن کے گیسو، سوارے اس نے سہن کے گیسو، اور مزاج کا پر وقار تھا وہ، وقار میں باوقار تھا وہ، سکون چین و قرار تھا وہ، محاذ پر جانثار تھا وہ، شمار میں بے شمار تھا وہ، اکیلا ہو کر ہزار تھا وہ، شمار میں بے شمار تھا وہ، اکیلا ہو کر ہزار تھا وہ۔ ذرا یہ سوچو میرے عزیزو، ذرا یہ سوچو میرے عزیزو، کوئی ہمیں کو کوئی کتاب لائے، یہ والی کتاب، ہمیں کو کوئی کتاب لائے کہ جیسے عرفان کے تشنلب کو تہور سی وہ شراب لائے، کہ جیسے کالر پہ وہ سجانے چمن سے کوئی گلاب لائے، کہ جیسے من کے ابھرتے سارے سوال کا وہ جواب لائے، سوال کا وہ جواب لائے۔ کتاب دیکھی تو میں نے جانا، کتاب دیکھی تو میں نے جانا، جواد صاحب نے کر دیا ہے تمام مستی شراب میں بند، تمام خوشبو گلاب میں بند، تمام دنیا کتاب میں بند۔ کتاب دیکھی، کتاب دیکھی تو میں نے جانا، جواد صاحب نے کر دیا ہے تمام مستی شراب میں بند، تمام خوشبو گلاب میں بند، تمام دنیا کتاب میں بند۔ مگر یہ میرا سوال بھی ہے، مگر یہ میرا سوال بھی ہے، سلیم صاحب تو عہد رفتہ کی محفلوں کا امیر بھی تھا،
سلیم صاحب تو عہد رفتہ کہ محفلوں کا امیر بھی تھا، محبتوں کا سفیر بھی تھا، حکومتوں کا مشیر بھی تھا، ریاستوں کا وزیر بھی تھا، نواب بھی تھا، فقیر بھی تھا، کمان بھی تھا تو تیر بھی تھا، کمان بھی تھا تو تیر بھی تھا، اور تو کیسے دریائے بے کرم کو کتاب تو کیسے دریائے بے کرم کو بتاؤ کوزے میں ڈال لایا، بتاؤ کوزے میں ڈال لایا تو کیسے دنیا یہ گلستان سے بس اتنا گلچین سنبھال لایا، تو کیسے ہیرون کے ذخائر سے تھوڑا ہیرا نکال لایا، تو کیسے ہیرون کے ذخائر سے تھوڑا ہیرا نکال لایا، کہاں کا انسان کہاں کو پہنچا، کہاں کا انسان کہاں کو پہنچا، بنا ہے قلزم وہ آبجو سے، بنا کرم کے نہیں ہے ممکن نہ آرزو سے نہ جستجو سے، ادو عدالت عداوت کو بھول جائے، ادو عداوت کو بھول جائے وہ بات کر لے اگر اردو سے، زبان اردو میں وہ نفاست کہ جیسے آیا ہو لکھنؤ سے، زبان اردو میں وہ نفاست کہ جیسے آیا ہو لکھنؤ سے، جواد صاحب سے کوئی پوچھے، جواد صاحب سے کوئی پوچھے جواب آئے گا یہ سنہرا، جواب آئے گا یہ سنہرا، ہمیں سے تھا ہمیں سے تھا اس کا پیار ایسا، بلند فلک سے زمین سے گہرا، بلند فلک سے زمین سے گہرا، بلا کی گرمی میں پیارے والد کا ہونا تھا ایک درخت صحرا، بلا کی گرمی میں پیارے والد کا ہونا تھا ایک درخت صحرا، اسی کی چھاؤں میں زندگی کی، صحرا کے اسی کی چھاؤں میں زندگی کی، بہار کے دن بھی ہم نے دیکھے، خلوص کے دن بھی ہم نے دیکھے، تو پیار کے دن بھی ہم نے دیکھے، چڑھاؤ کے دن بھی ہم نے دیکھے، اتار کے دن بھی ہم نے دیکھے، اسی کی چھاؤں میں اتار کے دن بھی ہم نے دیکھے، مجھے بتاؤ اے میرے یارو، مجھے بتاؤ اے میرے یارو، چمن میں ایسا ہنستا کھلتا گلاب جیسے کہاں سے لائے، خود اپنے اقلیم خط و خال میں نواب جیسے کہاں سے لائے، جہاں کے ہر ایک سوال کا خود جواب جیسا کہاں سے لائے، علوم دین کی ضخیم کوئی کتاب جیسا کہاں سے لائے، علوم دین کی ضخیم کوئی کتاب جیسا کہاں سے لائے، گزرتے جائیں گے لوگ سارے، گزرتے جائیں گے لوگ سارے، مگر رہے گا تو کیا رہے گا، مگر رہے گا تو کیا رہے گا، کہا رہے گا سنا رہے گا، پڑھا رہے گا لکھا رہے گا، کیا ہونے کی کا کام کوئی اسی کا ہی تذکرہ رہے گا، سلیم صاحب کے بعد برسوں جہاں میں اس کا خلا رہے گا، سلیم صاحب کے بعد برسوں جہاں میں اس کا خلا رہے گا، بہشت مسکن ملے یہ میرے، بہشت مسکن ملے یہ میرے، لبوں پہ حرف دعا رہے گا، لبوں پہ حرف دعا رہے گا، لبوں پہ حرف دعا رہے گا۔